Welcome to my channel Horror Stories with Minal Khan. अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ कहीं भी होंगे बहुत खुश होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको एक नई कहानी सुनाने वाली हूँ। ये कहानी मेरे एक फ्रेंड की है जिसने खुद ये हॉरर एक्सपीरियंस अपनी लाइफ में किया था। ये उनके नए घर में शिफ्टिंग की बात से स्टार्ट हुई थी, जब उन्होंने एक नई हवेली ख़रीदी थी। उसके बारे में कुछ तो सरगोशियाँ मशहूर थी शहर में कि ये थोड़ा खौफज़दा हवेली है, पर चूँकि मेरी फ्रेंड इन चीज़ों पे यकीन नहीं रखती थी और उसने सोचा कि हम तो रहने की हैसियत से ये घर ख़रीद चुके हैं, और उन्होंने वहाँ पे शिफ्टिंग भी कर ली। मगर हुआ कुछ यूँ जिसे सब सुनकर हैरान या परेशानी में की आलम में चले जाएंगे। इनके शिफ्टिंग के पहली ही रात, जब सुबह उन्होंने सारी शिफ्टिंग कर ली, सामान इधर के उधर सब सेट करवा लिया, जैसे तैसे करके दोपहर का वक्त गुजर गया, शाम हो गई। जब थकावट से सब घर वाले बैठ के खाने के लिए बैठ चुके थे, खाना पानी सब खा लिया और आराम करने लग गए, सडनली ये हुआ कि इन्होंने अपने घर की नई हीटिंग सिस्टम स्टार्ट करवा लिया ताकि घर को थोड़ा सा गर्म कर लिया जाए, क्योंकि ये नया घर था इनके लिए, नई हवेली थी और थोड़ी सी बड़ी थी और पुरानी भी थी, जिसमें एक मेन बेसमेंट भी था। उसकी वजह से काफ़ी ठंडक सी महसूस हो रही थी और सर्दियों की रातें भी स्टार्ट ही थी अनकरीब। पर क्या था कि इन्होंने उसे थोड़ा सा हीटिंग करना था ताकि आराम से रह सके, रात गुजार सके घर में। पहली रात हुआ यूँ, इन्होंने हीटर स्टार्ट किया। जब हीटर स्टार्ट किया थोड़ी ही देर बाद घर की थोड़ी सी ठंडक में कमी वाक़या हो गई, पर इन्हें ध्यान नहीं था कि अचानक से बैठे बिठाए हैं हीटर के सामने, हीटर के पास जो पाइपलाइन होती है उसमें खुद से धमाका हो गया और एकदम से चौंका देने वाली आग लग गई। हीटर के अंदर से एकदम से शोले उठने लग गए। इसी में यकायक जिस तरफ बड़ा सा फ्रेम इन्होंने लटकाया था, वो भी अचानक खुद से ही गड़गड़ाती हुई आवाज़ों में से हिलने लगा और यूँ लगा जैसे कि पूरा घर ही खुद ही वाइब्रेट कर रहा है, और वो दीवार से लटक लटक के ज़मीन पर आखिर ज़ोरदार धमाके के साथ गिर के शीशे के साथ चकनाचूर हो गया। ये सब देख के इन्होंने जल्द अज जल्द परेशानी की आलम में हीटर पर पानी डाला और गैस पाइपलाइन ऑफ कर दी। पर सबकी परेशानी का आलम आग लगना नहीं थी, वो थी कि ये फ्रेम कैसे हिलकर झटके मारता हुआ ज़मीन पर लपक गया। ये चीज़ सबको परेशान कर देने वाली थी, पर खैर करते करते थकावट की वजह से किसी ने ध्यान ना दिया। कुछ कज़न्स ऊपर चले गए, ऊपर के बेडरूम में आराम करने के लिए, सोने के लिए चले गए, और बाकी सारे मेरे फ्रेंड्स और फैमिली उनकी नीचे ही रूम्स में, बेडरूम्स में सोने के लिए सब चले गए। रात हुई, अचानक से एक हौलनाक सी आवाज़ या चीख ने या एक भारी सी आवाज़ ने इनको जगा दिया। सामने घर के लॉन में एक बड़ा सा दरख्त था। दरख्त के अंदर, आप यकीन करें, दरख्त के अंदर जो बिल्ली थी बैठी हुई,
وہ ایک ہولناک آوازیں نکال رہی تھی جس کو سن کے سارے گھر والے اور کزن کے چھوٹے بچے چیخ و پکار کے عالم میں پڑ چکے. سب چلانے لگے. اوپر سے کزنز اور بھائی سب نیچے آ گئے دیکھنے کے لیے کیا ہوا. سب کھڑکی سے باہر لائٹ ڈالنے لگے. درخت اپنے آپ ہی زوردار جھٹکے مار رہا تھا جیسے کہ باقی کوئی چیز اسے باقاعدہ ہلا رہی ہے زور زور سے، اور یوں لگا جیسے کہ ہوائیں چل رہی ہیں. بیسکلی ارد گرد کے گھروں میں کوئی ایسی ہوا نہیں چل رہی تھی، صرف اسی حویلی کے درخت میں تیز تیز ہواؤں کی طرح ہل رہی تھی. درخت، اس کی جھاڑیاں بری طرح سے ہل رہی تھی، اور باہر ارد گرد سارے کتے آ کے جمع تھے. وہ بھی خوفناک ہولناک آوازیں نکال رہے تھے جس کی وجہ سے ہم سب خوف میں چلے گئے کہ آیا یہ بلی ہی ہے یا کوئی اور چیز یا کوئی اور بلا جو اس قسم کی خوفناک آوازیں نکال رہی ہیں. اور درخت کافی دیر تک ہلتا رہا. جب ہم نے لائٹیں لگا لی، ان کے کہنے کے مطابق لائٹس جب آن کر دی گئی گھر کے ساری اور درخت پہ لائٹیں ڈال دی تو کچھ بھی نہیں تھا. خاموشی سی چھا گئی. یہ تھی ان کے پہلے رات کا واقعہ. کرتے کرتے کئی دن گزر گئے. انہوں نے سوچا کہ اب ایسا کچھ کیا جائے کہ اس گھر میں قرآن خوانی بھی کرتے ہیں، کیونکہ نیا گھر ہے تو اس میں قرآن خوانی تو کرنی ہی پڑے گی. اور پہلے رات کے واقعے نے انہیں بہت ہی بری طرح سے ڈرا دیا تھا. ہوتے ہوتے انہوں نے قرآن خوانی کروا دی تاکہ یہ جو بھی بلا ہے یا جو بھی باری پن ہے اس گھر میں اس سب کو بھگا دیا جائے، یا جو بھی کوئی روح ہے یا جس چیز کا بسیرا ہے یا جنات ہے سب کو بھگا دیا جائے. کرتے کرتے خاموشی سی چھا گئی گھر میں تھوڑی سی. پر ایک دن میری فرینڈ کہہ رہی تھی کافی ٹائم بعد، اسی ہی گھر میں چند مہینوں بعد ہی ایک خوفناک واقعہ پھر سے نمودار ہوا. وہ کہہ رہی تھی دوپہر کا ٹائم تھا جب میں گئی بیسمنٹ میں سے اپنی اسکول کی کچھ بکس لینے کے لیے. نیچے آرام سے گئی اتر کے، اور اس کے اسٹور روم سے میں بکس نکالنے لگ گئی. سڈنلی مجھے ایسے فیل ہوا جیسے کوئی کالی سی پرچھائی تیزی سے سیڑھیوں میں سے اترتے ہوئے ہوا کی دوش سے تیزی سے اتنا فاسٹ کہ مجھے سمجھ ہی نہیں آیا کہ تیزی سے کوئی چیز آئی اور میرے ہی گرد گول گول گھوم کر آ کے میرے پاس کھڑی ہو گئی. اور میری فرینڈ کہی تھی میں بالکل جم سے گئی، بالکل فریز ہو گئی کہ نہ ہل پاؤں، نہ چیخ سکوں، نہ کسی کو بلا سکوں اوپر گھر میں سے. اور تھوڑی دیر کے لیے آواز میرے بالکل جواب دے چکے تھے کہ میں کچھ بھی نہیں کر سکی، موومنٹ ہی نہیں کر سکی. وہ تھی ایک کالی پرچھائی، اور میرے ارد گرد گھوم کے آ کے جب اس نے سانس لیا تو مجھے فیل ہوا کہ کوئی چیز میری گردن پہ سے ٹچ ہو رہا ہے جیسے کہ ٹھنڈی سی ہوا. یہ دیکھ کر کلمہ پڑھتے ہی زور زور سے تھوڑی دیر میں جان لانے کے لیے کلمہ پڑھتے ہی میں اوپر بھاگنے لگی اور چیختے ہوئے چلی گئی کہ دیکھو نیچے کچھ ہے، نیچے کچھ ہے. گھر والے سارے جمع ہو گئے. نیچے دیکھا، گئے ادھر ادھر دیکھا، کچھ بھی نہیں ملا. اس واقعے نے ان کا پورا خاندان یا فیملی جو رہ رہی تھی خوف سے ان سب کی جان نکال دی تھی. کرتے کرتے پھر سے انہوں نے اپنا ختم کروایا. کلیننگ کے لیے گھر کے نیچے بیسمنٹ میں ہی یا تہہ خانہ جسے کہتے ہیں اسی میں انہوں نے پھر سے قرآن خوانی کروا دی. ایسے ہوتے ہوتے ٹائم گزر گیا. تھوڑا سا گھر کی حالت میں سدھار آ گئی، پر اس حویلی نے انہیں ہلا کر رکھ دیا تھا. میرے دوستوں، امید ہے کہ آپ کو یہ واقعات، یہ خوفناک کہانی بہت پسند آئی ہوگی جو کہ ریئل لائف ایکسپیرینس تھی میری اپنی بیسٹ فرینڈ کا. تھینک یو. اللہ حافظ.